बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज राजा और आप देख रहे हैं पाकिस्तान इलेक्शन सेल। दोस्तों, कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली की हतमी हल्का बंदियां इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जारी कर दी गई, लेकिन बड़े बड़े टीवी चैनल्स को कन्फ्यूजन है। यहां तक कि जंग जियो ग्रुप भी इस हवाले से गलत खबरें चला रहे हैं, प्रोपगेट कर रहे हैं, पाकिस्तानी अवाम को कन्फ्यूज कर रहे हैं। कितनी नशिस्तें कम हुई, कितनी बड़ी, बुनियादी मालूमात तक नहीं है। इंतहाई हैरत होती है। इस प्लेटफॉर्म पर तमाम तर तफसीलात हम आपके सामने रखने जा रहे हैं। गुज़श्ता वीडियो के अंदर एक ओवरव्यू दिया था नशिस्तों के हवाले से। आज तफसील में जा रहे हैं आज की वीडियो के अंदर के चारों सूबों में कौमी असम्बली की जनरल नशिस्तों की तादाद क्या है, और फिर इसी तरह चारों सूबाई असम्बलियों की जनरल नशिस्तों की तादाद क्या है, दोनों में क्या फ़र्क है, आपको समझाते हैं। एक तरतीब के साथ तमाम इजला का तज्जिया पाकिस्तान इलेक्शन सेल आपके सामने रखने जा रहा है। अगले तकरीबन 2 माह में, यानी 8 फरवरी से पहले जितने 65-66 दिन हैं, तमाम तर इजला को कवर करने की पूरी और भरपूर कोशिश रोजाना की बुनियाद पर की जाएगी। 1-2 वीडियोस आपकी खिदमत में पेश की जाएंगी। पाकिस्तान इलेक्शन सेल को जनाब आप सब्सक्राइब भी कर लें, इसकी वीडियोस को लाइक भी करें और दोस्तों पाकिस्तानी अवाम के साथ शेयर भी करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा मालूमात पाकिस्तानी अवाम तक पहुँच सकें और टर्न आउट इन इलेक्शन का ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ सके। तो जनाब, जो इस वक्त बुनियादी मालूमात हैं वो ये हैं कि 342 का ऐवान हुआ करता था माजी में, और उसमें से 272 हल्के ऐसे जहां पर बराह रास्त इंतखाबात होते हैं, जहां पर आप लोग वोट करते हैं। बाकी 60 खवातीन की और 10 अकलीतों की नशिस्तें ये तनासुब के हिसाब से मिला करती हैं, यहां डायरेक्ट वोटिंग नहीं होती। अब इन 342 में से 336 का ऐवान बाकी रह गया, क्योंकि फाटा की 6 नशिस्तें कम हुई हैं। यानी 272 हल्के जहां पर पहले इंतखाबात बराह रास्त होते थे, अब वो 266 हैं। यानी 266 हल्कों पर बराह रास्त इंतखाबात होने हैं। जो सियासी जमात 134 नशिस्तें जीतेगी वो सादा अक्सियत हासिल करेगी। फिर उसी तरतीब तनासुब के साथ उन्हें मखसूस नशिस्तें मिलेंगी, तो ये तादाद फिर 269 तक जा पहुंचेगी, क्योंकि 269 336 के अवान में जिसके पास 269 सीटें होंगी वो सादा अक्सियत के साथ हुकूमत बनाएगा। पहले 272 गोल्डन फिगर था 342 के हिसाब से, अब 269 गोल्डन फिगर है 336 के हिसाब से। तो जनाब, सूरत हाल कुछ यूं है कि इस वक्त अगर मैं वाजे कर दूं तो 266 जो हल्के हैं जहां पर बराह रास्त इंतखाबात होने हैं, इनमें पंजाब के 141 हल्के हैं, सिंध के 61 हैं, खैबर पख्तूनख्वा के 45 हैं, बलूचिस्तान के 16 हैं और इस्लामाबाद के 3 हैं। और जो चारों सूबाई असम्बलियां हैं उनकी जनरल नशिस्तों की तादाद है 593, जिनमें पंजाब की 297 है, सिंध की 130 है, खैबर पख्तूनख्वा की 115 है, बलूचिस्तान की 51 है और इस्लामाबाद की कोई नहीं, क्योंकि इस्लामाबाद में तो सूबाई असम्बली होती ही नहीं है। अब इनकी तफसील की जानिब आपको लेकर जाते हैं। हर सूबे के अंदर इसकी क्या तफसील है वो आपके सामने रखते हैं जनाब। जैसे पंजाब में अगर 141 नशिस्तें हैं तो यहाँ अटक में 2 नशिस्तें हैं, पिंडी की 6 हैं और पिंडी और मरी को मिलाकर 1 नशिस्त है, फिर चकवाल की 1 है, तलागंग और चकवाल की मिलाकर 1 है, फिर जेलम की 2 हैं, गुजरात की 4 हैं, वजीराबाद और हाफजाबाद की नशिस्तों की तादाद 1-1 है, मंडी बहुद्दीन की 2 हैं, सियालकोट की 5, नारोवाल की 2 और गुजरांवाला की 5 नशिस्तें। सरगोदा की हैं जनाब 5 नशिस्तें कौमी असम्बली के अंदर, और खुशाब की 2, मियांवाली की 2, भक्कर और चन्योट की भी 2-2 नशिस्तें होंगी। फैसलाबाद के लिए कौमी असम्बली की नशिस्तों की तादाद है जनाब 10, टोबा टेक सिंह 3, झंग की भी 3, ननकाना साहब 2 और शेखुपुरा की नशिस्तों की तादाद होगी जनाब 4। लाहौर की नशिस्तें होगी कौमी असम्बली के अंदर 14, कसूर की 4, ओकाड़ा की भी 4, पाक पतन की 2, साहिवाल की 3, खानेवाल की 4 और मुल्तान की कौमी असम्बली के अंदर 6 नशिस्तें होंगी। लोधरा के लिए कौमी असम्बली की नशिस्तों की तादाद 2, विहाड़ी की 4, बहावल नगर की 4 और बहावलपुर की 5 नशिस्तें होंगी, जबकि रहीम यार खान की कौमी असम्बली में 6, मुजफ्फरगढ़ की 4, कोट अद्दू की 2, लिया की 2 और तोसा की 1 नशिस्त होगी। और जनाब, हतमी फहरिस्तों के मुताबिक डेरा गाजी खान के लिए कौमी असम्बली की नशिस्तों की तादाद 3 और राजनपुर की भी 3 होगी। ये पंजाब की तकसीम होगी 141 नशिस्तों की कौमी असम्बली की। अब अगर बढ़े हम सिंध की जानिब जहां पर 61 नशिस्तें हैं कौमी असम्बली की, तो जनाब हतमी हल्काबंदियों के मुताबिक जैकबाबाद में 1 नशिस्त कौमी असम्बली की, जैकबाबाद और कश्मोर को मिलाकर भी 1 हल्का, शिकारपुर में 1 नशिस्त, कश्मोर और शिकारपुर को मिलाकर 1 हल्का, लाड़काना और कंबर शदाद कोट के लिए कौमी असम्बली की 2-2 नशिस्तें होंगी, घोटकी की 2, सखर की 2 और खैरपुर की कौमी असम्बली के लिए 3 नशिस्तें होंगी, जबकि नौशहरो फेरोज और शहीद बेनजीराबाद की भी 2-2 नशिस्तें होंगी। सांगड़ की बात करें तो यहां पर कौमी असम्बली की 2, मीरपुर खास की 2, उमरकोट की 1 और थरपारकर के लिए 2 नशिस्तें होंगी। और हल्का बंदियों की हतमी फहरिस्त के मुताबिक मटियारी, टंडो वाला यार, टंडो मोहम्मद खान,
سجاول، ٹھٹھا اور جام شوروں کے لیے قومی اسمبلی کی ایک ایک نشست ہوگی۔ حیدرآباد کے لیے قومی اسمبلی کی نشستوں کی تعداد 3، بدین کے لیے 2 اور دادو کے لیے بھی قومی اسمبلی میں 2 نشستیں مختص کی گئی ہیں۔ اور پھر اگر بات کریں کراچی کی، علیحدہ کراچی کے اندر جو ڈسٹرکٹ ہے ان کی اگر ہم بات کر لیں، اوورآل کراچی کی 22 ہیں، لیکن کراچی کے ضلع ملیر کے لیے 3، کورنگی کے لیے 3، کراچی ایسٹ میں 4، کراچی ساؤتھ میں 4، کیماڑی میں 2، کراچی ویسٹ میں 3، کراچی سینٹرل کے لیے قومی اسمبلی کی 4 نشستیں ہوں گی۔ تو جناب یہ کل ملا کر بن جاتی ہیں 22، یہاں ایک کا اضافہ ہوا ہے، پہلے یہ 21 ہوا کرتی تھی۔ اچھا، خیبر پختونخوا کی بات کی جائے، وہاں پر قومی اسمبلی کی 45 نشستیں ہیں جناب، اور نئی حلقہ بندیوں کے مطابق کے پی میں لوور اپر چترال کے لیے قومی اسمبلی کی ایک ایک نشست، لوور اپر چترال دونوں کے لیے ایک ایک، سوات کی 3، اپر دیر کی 1 اور لوور دیر کی نشستوں کی تعداد 2 ہوگی، جبکہ باجوڑ، مالاکنڈ، بونیر، شانگلہ اور بٹگرام کی بھی ایک ایک نشست ہوگی۔ اسی طرح سے اپر کوہستان کے لیے، لوور کوہستان کے لیے اور کولائی پاس کوہستان پر مشتمل ایک نشست قومی اسمبلی کے لیے اپر کوہستان، لوور کوہستان اور کولائی پاس پر مشتمل ایک نشست، مانسہرہ کی ایک، جبکہ مانسہرہ اور تورغر پر مشتمل قومی اسمبلی کی بھی ایک نشست ہوگی۔ ایبٹ آباد کے لیے قومی اسمبلی کی نشستوں کی تعداد 2، ہری پور کی 1، سوابی کی 2 اور مردان میں قومی اسمبلی کی 3 نشستیں ہوں گی، جبکہ چارسدہ کی 2، محمد اور خیبر کی بھی ایک ایک نشست ہوگی۔ اور پشاور کی اگر بات کر لی جائے تو جناب قومی اسمبلی کی نشستوں کی تعداد 5، نوشہرہ کی 2 اور کوہاٹ کی جناب ہوگی 1 نشست، ہنگو اور اورکزئی پر مشتمل قومی اسمبلی کی نشست ہوگی 1، جبکہ کرم، کرک، بنو، شمالی وزیرستان اور لکی مروت کی بھی جناب ایک ایک نشست ہوگی۔ اپر اور لوور جنوبی وزیرستان پر مشتمل ہوگی 1 نشست، جبکہ ٹانک اور ڈیرہ اسماعیل خان پر مشتمل قومی اسمبلی کا 1 حلقہ ہوگا، اور علیحدہ سے بھی ڈیرہ اسماعیل خان کی قومی اسمبلی کے اندر 2 نشستیں ہوں گی، یعنی 2 تو علیحدہ سے ڈی اے خان کے لیے اور 1 نشست جو ہے وہ ڈی اے خان اور جناب ٹانک کے علاقے کو ملا کر ہوگی۔ بلوچستان کی جانب اگر آپ کو لے کر چلیں جناب، تو بلوچستان میں نئی حلقہ بندیوں کی حتمی فہرست کے مطابق شیرانی، زوب، قلعہ سیف اللہ پر مشتمل قومی اسمبلی کا 1 حلقہ ہوگا، جبکہ موسیٰ خیل، بارکھان، لورا لائی اور دکی بھی قومی اسمبلی کی 1 نشست کے حامل ہوں گے، ان کے پاس بھی 1 نشست ہوگی۔ زیارت، ہرنائی، سبی، کوہلو، ڈیرہ بگٹی کو ملا کر قومی اسمبلی کی 1 نشست ہوگی، جبکہ جھل مکسی، کچھی اور نصیر آباد پر مشتمل بھی قومی اسمبلی کا 1 حلقہ ہوگا۔ اس کے بعد صحبت پور، جعفر آباد، اوستا محمد اور نصیر آباد پر مشتمل بھی قومی اسمبلی کا 1 حلقہ ہوگا، جبکہ خضدار میں بھی قومی اسمبلی کی 1 نشست ہوگی۔ پنجگور اور کیچ پر مشتمل قومی اسمبلی کی 1 نشست ہوگی، جبکہ اسی طرح کیچ اور گوادر پر مشتمل بھی ایک اور حلقہ ہوگا، یعنی کیچ کا شیئر 2 جگہ پر ہے، ایک جگہ پنجگور کے ساتھ ملا کر 1 نشست اور ایک جگہ گوادر کے ساتھ ملا کر 1 نشست۔ اسی طرح سے جناب چاغی، نوشکی، خاران اور واسک پر مشتمل قومی اسمبلی کا 1 حلقہ ہوگا۔ رپیٹ کر رہا ہوں، چاغی، نوشکی، خاران اور واشک پر مشتمل 1 حلقہ ہوگا، جبکہ سوراب، کلات، مستونگ پر مشتمل بھی قومی اسمبلی کا 1 حلقہ ہوگا۔ اب اگر بات کریں کوئٹہ کی تو جناب کوئٹہ کے لیے قومی اسمبلی کی نشستوں کی تعداد ہوگی 3، جبکہ پشین، قلعہ عبداللہ اور چمن پر مشتمل قومی اسمبلی کی 1 نشست ہوگی۔ پشین، قلعہ عبداللہ اور چمن پر مشتمل بھی قومی اسمبلی کی 1 نشست ہوگی۔ یہ تفصیل میں نے آپ کے سامنے رکھی، کمنٹ آپ نے ضرور کرنا ہے۔ بات انٹرنیشنل ادارے بھی اس کے اوپر بات کر رہے ہیں کہ حلقہ بندیاں کچھ اس طرح سے ڈیزائن کی گئی ہیں کہ نون لیگ کو اس کا فائدہ پہنچایا جائے۔ گارڈین نے ایک سٹوری بھی کی ہے، اس حوالے سے مزید تفصیلات اگلی ویڈیوز میں بھی آپ کے سامنے ہم رکھیں گے، اور آپ نے کمنٹ ضرور کرنا ہے، لائک کرنا ہے، ویڈیوز کو شیئر کرنا ہے، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ معلومات پہنچ سکیں، زیادہ سے زیادہ لوگ جان سکیں کہ کون، کیسے، کہاں، کتنے، کدھر حلقے ہیں، تاکہ لوگ اپنے گھروں سے نکل کر ووٹ ڈال سکیں، ووٹر ٹرن آؤٹ بڑھ سکے اور پاکستان میں آئین، قانون اور جمہوریت کی بالادستی ہو۔ کیونکہ یہ تفصیل میں نے ابھی آپ کے سامنے رکھی ہے، قومی اسمبلی کے اندر 4 صوبوں کا شیئر، یعنی پنجاب، سندھ، کے پی، بلوچستان اور ساتھ اسلام آباد کا بھی۔ ہاں، اسلام آباد میں قومی اسمبلی کی 3 نشستیں ہوں گی، وہ شاید میں نے اس کا ذکر نہیں کیا، وہ میں یہاں بتا دوں۔ یہ تمام ملا کر 141 پنجاب، 61 سندھ، 45 کے پی کے، 16 بلوچستان اور 3 اسلام آباد، یہ بنتی ہیں 266، جن کی فردر پہ تفصیل کس ضلع کی کتنی کتنی نشستیں ہوں گی وہ میں نے رکھی ہیں جناب آپ کے سامنے۔ اگلی ویڈیو میں ہم 4 صوبائی اسمبلیوں کی بات کریں گے کہ جو صوبائی اسمبلیاں ہیں
ان میں کس صوبے کا کیا شیئر ہے اور صوبے کے اندر کس ضلع کے پاس صوبائی اسمبلی کی کتنی نشستیں ہوں گی، اور پھر آگے چل کر کل سے یا پرسوں سے انشاءاللہ تعالی ہم باقاعدہ طور پر ضلع وار انتخابات کے سرویز، وہاں پر لوگوں سے بات چیت، کیا ممکنہ نتائج ہو سکتے ہیں، وہ تمام تر چیزیں آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بعد